नहीं हो सकता। जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे कि पीडीएम का अब मुस्तकबिल क्या है। क्या पीडीएम का अपोजिशन इत्तेहाद का मुस्तकबिल पाकिस्तान की सियासत में अपोजिशन के इत्तेहाद का कोई राह भी है या नहीं? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पीडीएम में शामिल दीगर जमातों को धोखा दिया है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम के टूटने की जिम्मेदार है? मुस्लिम लीग नून इस हवाले से क्या कहती है? किसने बैक स्टैब किया है? या इख्तलाफात का या दरारों का या पीडीएम के टूटने का आखिर जिम्मेदार कौन है? सिर्फ यहीं तक नहीं, दबी दबी सी, छुपी छुपी सी, हल्की हल्की सी अफवाहें और खबरें भी आ रही हैं कि शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एस्टैब्लिशमेंट से कोई डील हो रही है। इस पे पीडीएम की बाकी जमातें, खासतौर पे जो सबसे बड़ी जमात है मुस्लिम लीग नून, वो क्या समझती है? क्या नून लीग भी ये समझती है? क्योंकि कल नवाज शरीफ साहब से भी एक सहाफी ने बरतानिया में, लंदन में यह सवाल किया था कि शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोई डील हो रही है। क्या वाकई पीपल्स पार्टी कोई डील कर रही है छुपे हाथों एस्टैब्लिशमेंट के साथ? ये भी सवाल करेंगे। और अब पीडीएम का आगे मुस्तकबिल क्या है? क्योंकि 26 मार्च का लॉन्ग मार्च तो अब मुलतवी हो गया, कोई नई तारीख आई नहीं। मौलाना फजलुर रहमान नाराज हैं, शदीद नाराज हैं। नवाज शरीफ साहब भी अपनी खफगी का, नाराजगी का इजहार कर रहे हैं। आज मौलाना साहब और नवाज शरीफ साहब की टेलीफोनिक बातचीत भी हुई। वहां पर भी दोनों रहनुमाओं ने आसिफ अली जरदारी साहब का जो कल पीडीएम के सबराही इजलास में रवैया था, जो उनकी गुफ्तगू थी, उस पर दुख और तकलीफ का इजहार किया है। क्या अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम के साथ चल सकती है? क्या अगर पीपल्स पार्टी को निकाल दिया जाए तो पीडीएम चल सकती है? और क्या ये बात एक बार फिर तारीख ने साबित कर दी कि रिवायती हरीफ, रिवायती सियासी हरीफ नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी एक दूसरे के साथ नहीं चल सकते? क्या एतमाद का फुकदान अभी भी मौजूद है? ट्रस्ट डेफिसिट अभी भी मौजूद है? और गवर्नमेंट बड़ी फ्रंट फुट पे आ गई है। पीडीएम ऑपोजिशन का इत्तेहाद बैक फुट पे चला गया है। कल के बाद गवर्नमेंट फ्रंट फुट पे आ गई है। यही वजह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज कहा कि जी पीडीएम को आप छोड़ें, वो अब खत्म हो चुके हैं, ना मुकम्मल हो चुके हैं, ना तमाम हो चुके हैं, उनसे अब गवर्नमेंट को कोई खतरा नहीं है। क्या वाकई अब अपोजिशन इत्तेहाद से हुकूमत को कोई खतरा नहीं? बहुत से अहम सवालात हैं और इन अहम सवालात के जवाब लेंगे। मेरे पास बड़ी अहम और ज़बरदस्त शख्सियत आज मौजूद हैं। पाकिस्तान के सीनियर मंझे हुए सियासतदानों में से एक हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल हैं, साबिक वफाकी वज़ीर रह चुके हैं, जनाब एहसन इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम एहसन इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आज वक्त निकालने पे। आप क्या समझते हैं कि जो पीडीएम आज जिस मोड़ पे खड़ी है, जिस तनाज़े का, जिन इख्तलाफात का शिकार है, या जो दरार पड़ चुकी है, या जो पीडीएम के टूटने की खबरें सामने आ रही हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसकी जिम्मेदार है? देखिए, पहले तो मैं इस बात की तरदीद करूंगा कि ना पीडीएम टूटी है, ना कोई उसमें भी ऐसी दरार है कि जिसे हम कहें कि पीडीएम की शिकस्त और हुकूमत की फतह। यकीनन कल का जो इजलास था उसमें 9 जमातें जो आउट ऑफ 10 थी, उनकी एक राय थी कि हमें लॉन्ग मार्च के साथ इस्तीफे देने चाहिए और उस पर मुकम्मल इत्तफाक राय था। लेकिन पीपल्स पार्टी की क़यादत ने उससे इत्तफाक नहीं किया और उन्होंने अपनी माजूरी का इजहार किया और कहा कि वो अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के पास वापस जाना चाहते हैं ताकि उससे मैंडेट लें। इस्तीफों का उनके पास मैंडेट नहीं है, तो फिर सब ने यही मुनासिब समझा, चूंकि हम जितने फैसले करते हैं वो कंसेंसस से करते हैं, कि उनको एक मौका दिया जाए। इसमें बिलाशुबा एक वक्ती सेटबैक इसलिए है कि एक नफ्सियाती फ़ज़ा बन चुकी थी लॉन्ग मार्च के लिए और सब लोग उसकी तरफ देख रहे थे, नज़रें लगी हुई थी कि अब ये लॉन्ग मार्च होगी और हुकूमत के खिलाफ एक फैसला कौन मरहला आएगा। लेकिन जब पीपल्स पार्टी ने उसमें आमादगी का इजहार नहीं किया तो बहुत सारे कारकुनों को इस हवाले से मायूसी हुई है और वो थोड़े से उनकी दिल शिकस्तगी हुई है। लेकिन ये एक टेम्परेरी मोमेंट है। असल बात यह है कि पीटीएम कारकुनों को मायूसी हुई है या रहनुमाओं को भी मायूसी हुई है? क्योंकि कल से आपसे रहनुमाओं को भी यकीनन, जब 9 रहनुमा एक साइड पे इत्तफाक राय था तो वो उम्मीद करते थे
اور یہ سربراہ جو ہیں پی ڈی ایم کے، ان کی بھی یہ خواہش تھی کہ پیپلز پارٹی 9 جماعتوں کی اس اتفاق رائے کا احترام کرے، لیکن ان کا حق ہے پیپلز پارٹی کا، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ انہیں اپنے پارٹی سے اجازت لینی چاہیے تو وہ اس کے لیے اب ہم انتظار کریں گے کہ وہ کیا ہمارے ساتھ. لیکن سر ایک نظریہ، ایک سوچ یہ بھی موجود ہے نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا زیادہ سیاسی سٹیک ہے اور زیادہ پارلیمانی سٹیک ہے بنسبت اور باوجود پی ڈی ایم میں شامل دیگر جماعتوں کے، خاص طور پہ ایک پورے صوبے کی گورنمنٹ ان کے پاس ہے، صوبائی اسمبلی سندھ کی وہاں پہ سیٹیں ان کے پاس ہیں، قومی اسمبلی میں سیٹیں ہیں، سینٹ میں پھر وہ اکثریتی ایک جماعت ہے موجود ہے اور سینٹ کا اپوزیشن لیڈر وہ لینے جا رہی ہے. تو یہ ایک نقطہ نظر یہ پایا جاتا ہے نا کہ پیپلز پارٹی کا سٹیک زیادہ ہے، وہ کیوں استعفے دے گی؟ دیکھیے، جہاں تک قومی اسمبلی ہے وہاں تو سب سے زیادہ سٹیک مسلم لیگ نون کا ہے. جہاں تک پی ڈی ایم کا تعلق ہے اس کے اندر پیپلز پارٹی کو یہ تجویز بھی دی گئی تھی کہ اگر انہیں صوبائی اسمبلی استعفوں سے کوئی تحفظات ہیں تو ہم اسے مرحلہ وار پہلے قومی اسمبلی سے استعفیٰ دے سکتے ہیں اور پھر صوبائی اسمبلیوں سے دے سکتے ہیں. لیکن قومی اسمبلی میں تو سب سے بڑا سٹیک مسلم لیگ نون کا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس وقت جو ایک قوم کے اوپر مصیبت آئی ہوئی ہے، ایک نااہل اور ناکام حکومت کی وجہ سے ہر آدمی پریشان ہے، مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، بجلی گیس کے بل ہیں کہ جو بڑھتے جا رہے ہیں، اگر لوگوں کی اس مشکل سے انہیں نجات دلانی ہے تو ہمیں کچھ نہ کچھ قربانی تو دینی ہوگی. یہ تو نہیں ہے کہ ہم اپنی ممبریاں لے کر بیٹھے رہیں اور قوم کو چھوڑ دیں ان کے رحم و کرم پہ کہ جو روزانہ سوائے جن کے پاس پٹرول کی قیمت بڑھانے کے، بجلی کا یہ جو لاسز ہیں وہ کنٹرول نہیں کر سکتے، اپنی نااہلی کو بچانے کے لیے نرخوں میں اضافہ کر دیتے ہیں. اور اب تو آپ یہ دیکھیے کہ ملک کی جو خود مختاری ہے وہ داؤ پہ لگنے جا رہی ہے. جو یہ آئی ایم ایف کے سامنے اسٹیٹ بینک کا لا لے کر آئے ہیں جس سے کہ اسٹیٹ بینک کو اس قسم کی خود مختاری مل رہی ہے کہ وہ ایک قسم کا فائنینشیل وائس رائے بن جائے گا آئی ایم ایف کے بہاف پہ. نہ اس کو پارلیمنٹ پوچھ سکے گی، نہ اس کو وزیر اعظم پوچھ سکے گا، نہ اس کو ملک کا کوئی ادارہ کرپشن پہ مواخذہ کر سکے گا. اگر آپ اس قسم کی ملک کی جو خود مختاری ہے اسے داؤ پہ لگا رہے ہیں، ہم تماشائی بن کے بیٹھے رہنے جی. ہمیں ہماری ممبری بڑی عزیز ہے، بالکل اس ملک کے لیے ایسی 100 ممبریاں قربان ہم کر سکتے ہیں. تو اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اب اس ملک کو اگر ہم نے سیو کرنا ہے، کیونکہ اس حکومت سے چل نہیں رہی معیشت، اور یہ اب صرف قسطیں لینے کے لیے، آئی ایم ایف سے ایک قسط لینے کے لیے آئی ایم ایف کو بلینک چیک دے رہے ہیں کہ جو مرضی ہم سے لکھانا ہے لکھا دو، خدا کے لیے ہمیں ایک قسط دے دو تاکہ ہم ڈیفالٹ نہ کر جائیں، تاکہ ہم حکومت اپنی کسی طرح چلا سکیں. لیکن احسن اقبال صاحب، معذرت آپ کو انٹرپٹ کرنے کے لیے، پیپلز پارٹی یہ قربانی دینے کے لیے تیار نظر نہیں آتی، اور کل اس کا اظہار زرداری صاحب نے واضح طور پہ کر دیا، اور صرف کل ہی نہیں کیا، وہ ایک طویل عرصے سے یہی نظریہ رکھتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی. 27 دسمبر بینظیر بھٹو شہید کی برسی کے موقع پر بھی زرداری صاحب نے کھل کے کہہ دیا تھا کہ ہمیں پارلیمان کے اندر مل کے لڑائی کرنی ہے. تو پیپلز پارٹی کی سوچ تو واضح تھی، کل مزید واضح ہو گئی. کل بھی انہوں نے یہی کہا کہ جی ہم اگر استعفے دیں گے تو اسٹیبلشمنٹ کو اور عمران خان کو مزید مضبوط کریں گے. تو ابھی بھی کس بات کا انتظار ہے؟ دیکھیے، پیپلز پارٹی کی کیا پالیٹکس ہے اس کا فیصلہ تو خود پیپلز پارٹی کے لوگوں نے کرنا ہے اور ان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے کرنا ہے جی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کل ان کا بیان تھا اس سے جو کچھ ایک اس قسم کا تاثر آیا کہ انہوں نے کہا کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی قسم کی محاذ آرائی کا حامی نہیں ہوں. تو جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ صوبہ سندھ کے اندر جو پالیٹکس ہے اس میں تو اسٹیبلشمنٹ کے اثر سے سیاست کرنے میں کوئی پریمیم نہیں ہے. وہاں پہ تو لوگ بہت زیادہ اس سے نالاں ہوتے ہیں اس طرز سیاست سے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی جب اس پر غور و خوض کرے گی تو وہ یقیناً پی ڈی ایم کے موقف کے ساتھ آئے گی، اور وہ کسی قسم کا اپنے اوپر ایسا الزام نہیں لینا چاہے گی کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا ان کی کسی لیے نرم گوشہ رکھتی ہے. پیپلز پارٹی کا ایک ماضی ہے، اس نے بھی قربانیاں دی ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ تمام جمہوری قوتیں مل کر پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے اپنی منزل حاصل کریں. اور ہماری منزل یہ نہیں ہے کہ ہم نے عمران خان کو نکالنا ہے یا ایکس وائی زی پارٹی نے اقتدار لے لینا ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جو ایک سسٹمیٹک پرابلم چل رہا ہے 73 سال سے، جو دیکھیں نا، آپ نے پتہ نہیں دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا، بنگلہ دیش نے 50 سال کی سالگرہ پہ ایک چارٹ ریلیز کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے پاکستان کو ہر اقتصادی اشاریے میں پچھلے 50 سالوں میں پیچھے چھوڑ دیا ہے. ان کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے، لیکن ہمارے لیے یہ بڑی شرمندگی ہے. کیا یہ آج
22 करोड़ अवाम सवाल पूछने का हक नहीं रखते कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो 50 सालों में बिलवास्ता या बराह रास्त तमाम मामलात में बालादस्त रही है, इस 50 साल की नाकामी का जिम्मा हम किससे पूछें? कौन जवाबदेह है? देखिए, अगर जुल्फिकार अली भुट्टो साहब हुकूमत करते थे कि कभी, तो पीपल्स पार्टी आज भी उनके लिए जवाब देती है। अगर नवाज शरीफ साहब ने हुकूमत की है 90-93 में या बाद में, या जितनी भी हमारी हुकूमतें हैं, हम आज भी उनके लिए जवाबदेह हैं और एहतसाब भुगत रहे हैं उसका। मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान में 10 साल अयूब खान रहे, 4 साल याहिया खान रहे, पाकिस्तान तोड़ के चले गए, 11 साल ज़ियाउल हक रहे, 9 साल मुशर्रफ रहे, आज उनके लिए कोई जवाबदेह है? जब जिसका दिल किया आया, मुल्क के साथ खेल के चला गया, उसके बाद हाथ झाड़े, जाके गोल्फ खेली, और सियासतदान यहाँ पे जवाब देने के लिए हैं। आखिर ये सवाल करने में कौम हक बजाने में, बताइए कि क्यों 50 साल में बांग्लादेश हमसे आगे निकल गया और हम पीछे रह गए? हम इसी खेल में लगे रहेंगे? क्या हमने इस मुल्क को ठीक नहीं करना? और इस मुल्क को ठीक करने का एक ही रास्ता है कि इस मुल्क को आइन पे चलाया जाए, हर इदारा अपना काम करे। इस मुल्क में जो हुकूमत तरक्की कर रही थी, उसको क्यों निकाला गया? जो आपने क्लिप सुनाया नवाज शरीफ साहब का, मैं समझता हूं कि जो नवाज शरीफ साहब ने बात की थी कि मुझे क्यों निकाला, आज 22 करोड़ लोग ये सवाल कर रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को क्यों निकाला था? क्या हमने तरक्की नहीं दी थी? क्या जीडीपी ग्रोथ रेट 3 से 5.8% पे नहीं आई थी? क्या इन्फ्लेशन जो है 12% से 4% पे नहीं आई थी? क्या दहशतगर्दी का कला कमा हमने नहीं किया था? क्या सीपैक की 29 अरब डॉलर की सरमायाकारी हमने ला के नहीं लगाई थी? क्या पाकिस्तान को दुनिया के अंदर एक मजबूत उसका तशख्खुस सीपैक के हवाले से उजागर नहीं किया था? क्या तवानाई का बहरान जहां 20-20 घंटे बिजली नहीं आती थी, हमने उसको मुकम्मल तौर पे शिकस्त नहीं दी थी? क्या मुस्लिम लीग नून ने मुल्क का बिगाड़ा था? क्यों निकाल के बाहर कर दिया गया? आज पाकिस्तान का हर शख्स इस सवाल का जवाब जानना चाहता है। चले हमें निकाल दिया, भाई हमें निकाल के कोई ऐसी तोहफा लाया होता कि जो हम अगर 5.8% पे थे तो मुल्क की मईशत वो 6.5 पे ले जाता, वो 7 पे ले जाता। हम कहते हमारी हुकूमत गई, चले हमें बड़ा दुख है, लेकिन मुल्क का तो संवर गया ना, हमसे अच्छा मुल्क चलाने वाले आ गए। मुल्क को 5.8% से नेगेटिव 0.4% पे लाके गिरा दिया है। इन्फ्लेशन जो है बेकाबू कर दी है, अनएम्प्लॉयमेंट बेकाबू कर दी है, बेरोजगारी बेकाबू कर दी है, सीपैक पे ब्रेकें लगा दी हैं। आखिर क्यों? कोई पूछने का हक तो बनता है ना, कौन जवाब देगा इसका? ऐसा नहीं इकबाल साहब, ये सारा शिकवा आपका क्या एस्टैब्लिशमेंट से है, नंबर 1, और जो एस्टैब्लिशमेंट की और पीपल्स पार्टी के नरम गोशे की आपने बात की, उस पर भी आजकल ये दबी अफवाहें और खबरें चल रही हैं कि शायद पीपल्स पार्टी के एस्टैब्लिशमेंट से डील हो गई है, या पीपल्स पार्टी एस्टैब्लिशमेंट की गुड बुक्स में रहना चाहती है ताकि उसके लिए आइंदा माजी में भी, इस वक्त हाल में भी और मुस्तकबिल में भी आसानियां पैदा होती रहें। और तीसरी बात ये सारे मसाइल जो आपने गिनवाए हैं दुरुस्त हैं, ये मसाइल मौजूद हैं, लेकिन जब पीडीएम एग्जिस्ट नहीं करेगी तो इन मसाइल को हल कौन करेगा? देखिए, पीडीएम इसीलिए हम समझते हैं कि जो पाकिस्तान की सारी डेमोक्रेटिक पार्टीज हैं, उन्हें एक प्लेटफॉर्म से इन बड़े मकासद के लिए जदोजहद करनी चाहिए। असल अब मसला ये है कि वी हैव टू पुट आवर हाउस इन ऑर्डर, और ये मेरा मैसेज एस्टैब्लिशमेंट के लिए भी है कि जो 72 साल का एक उनका तर्ज अमल था, उससे ये मुल्क नहीं चल रहा। उसमें आधा मुल्क हमने तोड़ दिया, बाकी मांदा मुल्क जो है वो हर 10 साल बाद एक दायरे में आ जाता है कि जी अब फिर प्रेसिडेंशियल सिस्टम ले आए। 35 साल इस मुल्क को सदारती निज़ाम पे चलाया है। अगर सदारती निज़ाम हमारे मसाइल का हल होता तो पाकिस्तान जन्नत बन गया होता, नहीं बना। और आप क्या समझते हैं कि पीपल्स पार्टी की कोई एस्टैब्लिशमेंट से डील, या डील ना भी हो, कोई एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत या एस्टैब्लिशमेंट की गुड बुक्स में रहना चाह रही है? मैं इसके लिए तो कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि इस पे तो कोई पीपल्स पार्टी के रहनुमा से ही आपको जवाब लेना पड़ेगा। लेकिन मैं एक बात जरूर जानता हूं कि अगर किसी ने भी पीडीएम के मकासद से पीछे हटने का सोचा, चाहे वो हम है या कोई और जमात है, उसका सियासी मलबा इतना ज्यादा उस पे गिरेगा कि वो उनकी तमाम सियासी पोजीशन को मिटा देगा। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी ऐसी जमात के जो इस मुल्क में सियासत करना चाहती हो, वो पीडीएम के मकासद से और पीडीएम की जिद्दोजहद से खुद को अलहदा करने में
اپنا سیاسی بقا دیکھ سکتی ہے. سر اگر پیپلز پارٹی نے استعفے نہ دینے کا فیصلہ کر لیا CEC نے، دو صورتحال ہو سکتی ہے نا، کہ یا تو پیپلز پارٹی استعفے دینے پہ راضی ہو جائے گی، آپ لوگوں کے ساتھ شامل ہو جائے گی، یا پھر وہ استعفے نہ دینے کے فیصلے پہ قائم رہے گی. اگر دوسری والی صورتحال ہوتی ہے پیپلز پارٹی استعفے نہیں دیتی تو پھر کیا PDM میں شامل رہے گی پیپلز پارٹی؟ میرا خیال ہے کہ اگر پیپلز پارٹی استعفے دینے کی جو 9 جماعتوں کا فیصلہ ہے اس سے اتفاق نہیں کرتی تو بلا شبہ وہ پھر PDM سے اپنی راہ جدا کرنے کی ہی فیصلہ کر رہی ہوگی، کیونکہ ان کے سامنے تو اب چوائس واضح ہے کہ جہاں 9 جماعتیں متفق ہیں تو کیا وہ ان کے ساتھ آواز ملانا چاہتے ہیں یا وہ اس قافلے کو چھوڑنا چاہتے ہیں. اب تو فیصلہ بڑی حد تک ان کا اپنا ہے، اور میں اب بھی امید کرتا ہوں کہ پیپلز پارٹی جو کہ ایک ماضی رکھتی ہے وہ پاکستان کی ان تمام جماعتوں کے ساتھ چلے گی. دیکھیے وہاں پر قربانیوں کی بھی بات ہوئی. یہ جو PDM ہے یہ ایک ایسا گلدستہ ہے، اس میں جتنی جماعتیں موجود ہیں کوئی کسی کو قربانی کا تانا نہیں دے سکتی، چونکہ قربانیوں کا سمندر ہے جو ہر جماعت کے پاس ہے. ہماری قیادت نے جتنی قربانیاں دی ہیں ہم اس کے اوپر فخر کرتے ہیں. ANP نے ماضی میں دی ہوئی ہیں، سختیاں بھگتی ہیں. مفتی محمود صاحب اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت نے بھگتی ہیں، اختر خان مینگل کی جماعت نے بھگتی ہیں، حاصل بزنجو کی جماعت نے بھگتی ہیں، محمود خان اچکزئی کی جماعت نے بھگتی ہیں. جتنے بھی PDM کے اراکین ہیں سب کے پاس ایک طویل تاریخ ہے مصیبتوں کی، جلا اس کی قربانیوں کی، جیلوں کی، مقدمات کی، غداری کے سرٹیفکیٹس کی. تو یہاں پر کوئی کسی سے کم نہیں ہے، اور یہ سب وہ لیجیٹیمیٹ ڈیموکریٹک وائسز ہیں پاکستان کی کہ جن کا اب یہ فرض ہے کہ وہ مل کر اس ملک کو اس بحران سے نکالیں اور ایک کانسٹیٹیوشنل گورننس پہ ڈالیں. ٹھیک ہے، احسن اقبال صاحب کیا پیپلز پارٹی کے بغیر PDM چل سکتی ہے؟ دیکھیے اگر کوئی بھی سمجھتا ہے کہ وہ انڈسپینسبل ہے تو تاریخ کسی کا انتظار نہیں کرتی. پاکستان اس وقت ایک ہسٹورک پروگریشن کے سفر پہ ہے، ہسٹوریکلی ایوالو کر رہا ہے، اور اصل سوال ہم میں سے ہر کسی کے لیے ہے کہ کیا ہم تاریخ کے صحیح طرف کھڑے ہیں یا تاریخ کے غلط طرف کھڑے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر پولیٹیکل پارٹی جو مستقبل کا شعور رکھتی ہے وہ خود کو تاریخ کے صحیح طرف رکھنا چاہے گی. یہ پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ اعتراضات آ رہے ہیں، یہ یا ان کی طرف سے یہ موقف آ رہا ہے کہ استعفوں کو لانگ مارچ سے مشروط کیوں کر دیا گیا؟ یہ پہلے کنڈیشن موجود نہیں تھی، کل یہ کنڈیشن سامنے آ گئی تو ایسا کیوں کیا گیا؟ ابھی کچھ دیر پہلے آپ نے فرمایا کہ ہم نے فیز وائز استعفوں کی تجویز بھی دی، تو استعفوں کو لانگ مارچ کے ساتھ مشروط کیوں کیا گیا؟ نمبر 1. اور دوسرا پیپلز پارٹی کا یہ بھی موقف ہے کہ اگر استعفے دے دیے تو پھر تو اوپن گراؤنڈ مل جائے گا، اس کے بعد کی صورتحال کی گارنٹی کیا ہے؟ تو یہ کیا گارنٹی ہے PDM کے پاس؟ نہیں دیکھیے ایسی بات نہیں ہے کہ یہ اچانک استعفوں کی بات آ گئی، یہ ہمیشہ سے زیر غور تھی، اور سب پارٹیوں کا یہ خیال تھا کہ اگر لانگ مارچ کرنی ہے تو اس کے ساتھ کوئی ٹھوس آؤٹ کم ہونا چاہیے. آپ نے لوگوں کی پریڈ تو نہیں نہ کرانی کہ 23 مارچ کی پریڈ ہے تو آپ بھی ایک لانگ مارچ کر کے اسلام آباد جائیں پھر ڈسپرس ہو جائیں. لوگ اگر پورے ملک سے آئیں گے تو وہ اس لانگ مارچ کو نتیجہ خیز دیکھنا چاہتے ہیں. تو یہ بات تو بہت دیر سے ٹیبل کے اوپر تھی کہ اگر ہم نے لانگ مارچ کرنا ہے تو اس کے ساتھ استعفے اگر ہم دیں گے تو وہ لانگ مارچ جو ہے وہ پھلاور ہوگی ورنہ وہ بیکار ہوگی. تو اس لیے یہ مناسب نہیں ہے تاثر لینا کہ اسی وقت اچانک کوئی بات کی گئی. اب اگر یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اس پہ اپنا وقت لیا ہے اس نے تو ہم امید کرتے ہیں کہ وہ مثبت فیصلہ کرے گی اور ہم سب کے ساتھ مل کر چلے گی، چونکہ ہم اس جدوجہد میں تمام ڈیموکریٹک پارٹیز کو اپنا ہم سفر سمجھتے ہیں. اور احسن اقبال صاحب پیپلز پارٹی اگر استعفے نہیں دیتی پھر بھی کیا نون لیگ استعفے دے گی؟ دیکھیے اگر پیپلز پارٹی نہیں دیتی تو اس کے بعد پھر جو صورتحال ہے اور اگلا لائے عمل ہے اس کا ہم پھر فیصلہ کریں گے. حالات جو معروضی ہیں ان کے مطابق قیادت ڈسکس کرے گی. تو میں ابھی کوئی ایسا نہیں بات کرنا چاہتا کہ جو قیاس آرائی پہ مبنی ہو، لیکن ابھی تک ہمیں یہی امید ہے کہ پیپلز پارٹی انشاءاللہ ہمارے ساتھ شامل ہوگی. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی سیکرٹری جنرل، سابق وفاقی وزیر اور پاکستان کے سینئر منجے ہوئے سیاستدانوں میں سے ایک جناب احسن اقبال صاحب ہم سے بات کر رہے
रहे थे। मुस्लिम लीग नून का PDM का मौक़िफ़ खोल के वाज़ेह कर रहे थे और एक बात उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट की कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PDM के साथ ना चलने का फैसला करती है तो फिर राहें जुदा होनी पड़ेंगी, ये नामुमकिन में से नहीं है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकज़ी रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। पीपल्स पार्टी के हवाले से उनसे सवाल करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। PDM के टूटने का जिम्मेदार कौन है? PDM में इख्तलाफात, दरारों का जो इस वक्त एक सेटबैक, बहुत बड़ा सेटबैक PDM को मिला है, इसका जिम्मेदार कौन है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसकी जिम्मेदार है? बहुत से अहम सवालात हैं। कल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूरत हाल को लेकर और उनके मौक़िफ़ को और उनकी स्ट्रैटेजी को लेकर और इन सब अहम सवालात के जवाब लेंगे। मेरे पास बड़ी ज़बरदस्त और अहम शख्सियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, पॉलिसी साजों में से एक हैं, पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब के प्रेसिडेंट हैं जनाब कमर ज़मान कायरा साहब। अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। जी वालेकुम अस्सलाम गुरीदा। सबसे पहले कायरा साहब, बुनियादी सवाल कि कल PDM की टूट फूट का, PDM के टूट जाने का, इख्तलाफात का, दरार का जिम्मेदार क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है? नहीं गरीदा, असल में एक बात हमें सबको समझने की ज़रूरत है कि हम मुख्तलिफुल ख्याल जमातें हैं, 10 जमातें हैं, मजहबी जमातें हैं, सियासी जमातें हैं, इलाकाई जमातें हैं, कौमी जमातें हैं, सबके अपने अपने मंशूर हैं। सो हमारा एक दूसरे के साथ डिफरेंस होना, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होना या इख्तलाफात हो जाना, ये एन पॉसिबल है, ये कोई गैर मुमकिनात में नहीं है। अब क्या हुआ, हमारे सारे दोस्तों का बशमूल पीपल्स पार्टी के इस बात पे इत्तेफाक है कि इस हुकूमत को फौरन जाना चाहिए। इस हुकूमत के जाने के बाद हमारे इदारों को सियासत के अंदर अपना अमल दखल खत्म करना चाहिए और मुल्क में आईनी हुक्मरानी होनी चाहिए। इसमें तो किसी बात का कोई इख्तलाफ वाली बात है ही नहीं। अब उसका अचीव करने का एक तरीका है। हमारा ये ख्याल है कि जो PDM ने लिखा था, सारा पूरा चार्टर लिखा था, वो बुनियादी तौर पे उसके तमाम चैप्टर्स पे अमल दरामद की जरूरत है, तमाम क्लासेस पे अमल दरामद की जरूरत है। उसमें एक क्लास ये भी है कि हम असम्बलियों के अंदर और असम्बलियों के बाहर तहरीकें चला के इनको मजबूर करेंगे। हम अदम एतमाद की तहरीक लाने की कोशिश करेंगे। जी, मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ, मेरे सामने वो आपका एक्शन प्लान मौजूद है कि सिलेक्टेड हुकूमत की तब्दीली के लिए मुत्तहिदा हिज़्ब इख्तलाफ पार्लियामान के अंदर और बाहर तमाम जमहूरी सियासी आइनी ऑप्शन इस्तेमाल करेगी, जिनमें अदम एतमाद की तहरीक और मुनासिब वक्त पर असम्बलियों से इज्तिमाई इस्तीफ़ों का ऑप्शन भी मौजूद है। मुनासिब वक्त और इज्तिमाई इस्तीफ़ों का ऑप्शन। तो इस वक्त PDM की 9 जमातें अक्सरियत जमहूरियत, यानी कि जमहूरियत पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यकीन रखती है, तो PDM की अक्सरियत समझती है कि मुनासिब वक्त यही है और इस्तीफे इज्तिमाई होने चाहिए। लेकिन एक जमात पीपल्स पार्टी उससे इख्तलाफ रखती है और पूरी PDM को टूटने के करीब ले आई है। देखिए, पहली बात तो यह है कि PDM कहीं नहीं टूट रही। दूसरी बात यह है कि ये कोई गैर जमहूरी रवैया नहीं है, बिल्कुल इसको गैर जमहूरी कहना मुनासिब नहीं है। हमें एक बात समझनी चाहिए कि ये जो लिखा हुआ है कि हम इसको आखिरी ऑप्शन के तौर पे मुनासिब वक्त पर ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी जमातों का ख्याल है कि शायद ये मुनासिब वक्त है, हमारे ख्याल में ये मुनासिब वक्त नहीं है। और हमारा ख्याल क्यों है? एक तो ये है कि इस्तीफे देने के बाद फिर क्या करेंगे, अगला लाएअमल क्या है, उसकी अभी क्लैरिटी नहीं है। दूसरा, जो ज्यादा जरूरी अमल है और समझने वाली बात है कि एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी कि पीपल्स पार्टी ने डील कर ली है, पीपल्स पार्टी बिक गई है, पीपल्स पार्टी ने छुरा मार दिया है, फलां फलां फलां। जब हमारी कुछ जमातों ने ये फैसला कर लिया कि वो जो बाई इलेक्शंस हैं उनमें हिस्सा नहीं लेंगे और उन्होंने कहा कि हमें सेनेट के इलेक्शन से पहले मुस्ताफी हो जाना चाहिए ताकि हम सेनेट का इलेक्शन ब्लॉक कर सकें। हमने उनको गुजारिश की,
وہ ہماری بات پہلے نہیں مانے، پھر ہم سی سی میں گئے، اپنی سی سی کر کے وہاں سے پھر آئے اور ہم نے آ کے ان کو ڈیٹیل اس کی ٹیکنیکل اور دیگر وجوہات بیان کی. ان کی مہربانی، انہوں نے آن پرنسپل ہم سے ایگری کیا کہ پیپلز پارٹی کا موقف بالکل درست ہے. اور اس کے بعد بائی الیکشن میں حصہ لیا اور سینٹ الیکشن میں حصہ لیا. آپ ذرا فرمائیے کہ بائی الیکشنز اور سینٹ کے الیکشن میں جتنا بڑا دھچکا عمران خان کو، جتنا ایکسپوز ہوئی ہے یہ حکومت، جتنی ان کی اصلیت کھلی ہے، ان کے طریقہ کار کھلے ہیں، کس طرح یہ کروڑوں نعرے تو لگاتے ہیں شفاف الیکشن کے، خود کس طرح ٹکٹ بیچے ہیں، اور یہ ہم نہیں کہہ رہے، ان کی اپنی جماعت کے اندر. لیکن قاہرہ صاحب معذرت انٹرپٹ کرنے کے لیے، یہ دھچکا اب پرانی بات ہو گئی، کیونکہ جو کل پی ڈی ایم کو اپنا دھچکا لگا ہے، جو پی ڈی ایم کو کل اپنا دھچکا لگا ہے، جو کل پی ڈی ایم کو میں اس پہ بات کرنے لگا ہوں، میں اس پہ بات کرنے لگا ہوں. اچھا یہ بتائیے کہ اگر گیلانی صاحب ان کا الیکشن ہم سے ڈاکہ مار کے نہ چھینا جاتا، یہ کوشش نہ ہوتی، تو آج کہاں کھڑے ہوتی پی ڈی ایم اور کہاں کھڑی ہوتی گورنمنٹ؟ ان کے پاؤں سے نیچے زمین نکل گئی ہوتی. اگر گیلانی صاحب اگر بالفرض چیئرمین سینٹ بن بھی جاتے تو کیا اس کے باوجود پیپلز پارٹی استعفے نہ دیتی؟ دیکھیں ہم کیا رہے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس صورتحال میں کھڑے ہو کے ذرا سوچئے تو صحیح کہ حکومت کو کتنا بڑا ڈیمیج پہنچ چکا ہے. لیکن اب وہ صورتحال نہیں ہے نا، آپ کی باقی جو نوجوان ہمیں جو اصرار ہے ہمارے ان دوستوں کا، ساتھیوں کا، ہم نے ان سے گزارش کی ہے کہ ہمیں آپ کے اصرار کی عزت ہے، ہماری دانست میں ابھی یہ مناسب وقت نہیں ہے، لیکن اگر آپ یہ ہم پہ مصر ہیں، اگر آپ کا اصرار ہے کہ ہمیں استعفے دینے چاہیے، تو پھر ہمیں اپنی سی سی کے پاس واپس جانا ہوگا، ان سے مینڈیٹ لے کے ہم آپ سے بات کر سکتے ہیں. لیکن قاہرہ صاحب یہ ایسا تو نہیں ہوا نا کہ استعفوں کی بات کل کے کل ہی سامنے آ گئی ہو، استعفوں کی بات تو پہلے دن سے ہو رہی ہے، آپ کے ایکشن پلان میں جو اسلام آباد کی اے پی سی تھی اس میں موجود تھی، تو کل کے کل تو یہ بات سامنے نہیں آئی کہ آپ لوگ پریپیئر ہو کے نہیں. زبیدہ ایک بات سمجھیے، اس سیکوینس ہے ایک چیزوں کا، اس میں بہت سارے اقدامات ہیں. اگر کچھ جماعتیں یہ سمجھتی ہیں کہ یہ اقدامات بے معنی ہیں، ان کو نہیں اٹھانا چاہیے، ہماری نظر میں وہ بہت اہم ہے. حکومت تبدیل کرنی ہے نا، ملک میں انقلاب تو نہیں لانے جا رہے. اس کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ زیادہ بہتر رستہ ہے، اس کو اڈاپٹ کر لے. تو اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس کو نہ کرے اور ہم کہتے ہیں کریں، تو یہ بھی ایک ڈفرینس آف اوپینین ہے. وہ کہتے ہیں ابھی استعفے دیں، ہم کہتے ہیں اس کے بعد دیکھیں گے، اس کے بعد استعفوں کی بات کریں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس ایکشن پوائنٹ پہ عمل کریں اور پھر آخری آئٹم کے طور پہ استعفے دیں. یہ ڈفرینس آف اوپینین نہیں رہا نا، صرف یہ ایک ڈیڈ لاک کی کیفیت ہو گئی ہے، اس سے آگے آر یا پار پی ڈی ایم نے خود حل نکالا جاتا ہے. ڈیڈ لاک کوئی حتمی شے نہیں ہوتی، سیاست میں اور حکمت میں یہی ہوتا ہے کہ آپ اس کے ڈیڈ لاکس کے رستے نکالتے ہیں حکمت سے. کیا پیپلز پارٹی استعفے دے سکتی ہے؟ پیپلز پارٹی بالکل استعفے، ہم تو اپنے پوائنٹ پر کھڑے ہیں، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر مکمل عمل کریں اور پھر استعفے دینے کا وقت ہے استعفے دے دیں. نہیں، استعفے دینے کا وقت پیپلز پارٹی کب سمجھتی ہے کہ کب ہوگا؟ یہ جو پہلے عدم اعتماد کی تحریک والا پورشن ہے، یہ بھی تو اس پہ بھی تو عمل کریں نا. اوکے، یعنی کہ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ پہلے عدم اعتماد آنی چاہیے پنجاب میں یا سینٹر میں. لیکن اب ہمارا یہ بھی ایشو ہماری ذات تک ڈسکس ہو گیا، اب ہم اپنی سی سی کے پاس جائیں گے. ایک موقف ہمارا یہ ہے اور ایک پی ڈی ایم کی جماعتوں کا ہے، وہ دونوں موقف ان کے سامنے رکھیں گے اور پھر ہم ان سے وزڈم لے کے آگے بات کریں. ٹھیک ہے، اس میں دو صورتحال ہو سکتی ہے نا، کہ یا تو سی سی کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جی استعفے دے دیں، پی ڈی ایم کے ساتھ شامل ہو جائیں، یا سی سی کہتی ہے کہ نہیں ابھی نہیں دینے. پہلی صورتحال ہو گئی تو پی ڈی ایم ٹھیک ہے برقرار رہے گی. دوسری صورتحال ہوئی تو قاہرہ صاحب کل میرے ساتھ شاہد خاقان عباسی تھے اور آج آپ سے پہلے احسن اقبال صاحب تھے. دونوں نے کہا کہ اگر پیپلز پارٹی کی سی ای سی فیصلہ کرتی ہے کہ ابھی استعفے نہیں دینے تو پھر پیپلز پارٹی کو خدا حافظ. یہ میرا تو خیال ہے کہ ہمارے ان دوستوں کو اس طرح کی گفتگو کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے. میڈیا کے ذریعے میسجنگ کرنے سے اور اس طرح کی گفتگو کرنے اس کے جواب میں چار باتیں کہہ دوں تو پھر تو ماحول اور تلخ ہو جائے گا. ان تلخ باتوں سے ہی اعتراض کرنا چاہیے. یہ مناسب نہیں ہے. ان دونوں دوستوں نے جو بات کہی ہے اس کا نہ یہ فورم ہے، نہ اس طرح یہ باتیں ہونی چاہیے. باتیں وہ کیا شاعر نے کہا تھا کہ ہے کچھ ایسی ہی بات جو چپ ہوں ورنہ کیا بات کر نہیں آتی.
کیا مجھے باتیں کرنی نہیں آئیں گی یا ان کو نہیں آئیں گی؟ تو ہمیں میڈیا کے ذریعے میسجنگ نہیں کرنی چاہیے. ہم نے جب ایک طے کر لیا ہے تو اس کے بعد اگر یہ نہ ہوا تو کیا ہوگا؟ یہ جو ifs پہ سوال ہوتے ہیں اور بٹس پہ سوال ہوتے ہیں اس میں تو سوائے لڑائی کے اور کچھ نہیں ہوتا. لیکن یہی پاسبلٹیز ہو سکتی ہے نا دو کہ یا تو یہ پاسبلٹی کے اوپر ڈسکشن نہیں ہوتی, فیکٹس کے اوپر ڈسکشن ہوتی ہے. assumptions کے اوپر کیا بات کی جائے؟ فیکٹس کر دینا کہ یا تو آپ استعفے دیں گے یا نہیں دیں گے. ارادے باندھتا ہوں توڑ دیتا ہوں, کہیں ایسا نہ ہو جائے کہیں ویسا نہ ہو, یہ ایسے ویسے والی باتیں نہیں ہے. ہم کہہ رہے ہیں جب ہم نے کہا ہے کہ ہم اپنی اے پی سی میں CEC میں جائیں گے اس کے بعد واپس آ کے بات کریں گے. ٹھیک ہے, قمر زمان قائرہ صاحب کے ساتھ بڑی زبردست بڑی ہیٹڈ اس وقت ڈسکشن چل رہی ہے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. کیا پیپلز پارٹی ابھی بھی PDM کے ساتھ چل سکتی ہے؟ بالکل چل سکتی, چل رہی ہے, چلے گی, مستقل چلے گی. بالکل. مولانا فضل الرحمان شدید ناراض ہیں اور آپ نے بڑا زبردست شعر پڑھا کہ کیا بات کر نہیں آتی, تو جو کچھ زرداری صاحب نے باتیں کی کل, نواز شریف صاحب خفا ہیں, مولانا فضل الرحمان شدید خفا ہیں. اچھا, گزارش یہ ہے کہ جب زرداری صاحب نے جو باتیں کی ان میں سے کچھ باتیں نہ ہوتی تو زیادہ موضوع اچھا تھا, وہ نہیں ہونی چاہیے تھی, لیکن زرداری صاحب نے آؤٹ آف بلو باتیں نہیں کر دی. اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب نے بھی کچھ باتیں کی جن کا میں ابھی ذکر نہیں کر رہا, وہ مناسب نہیں ہے. لیکن ان باتوں سے بھی پیپلز پارٹی کو سنگل آؤٹ کیا گیا جو ہمارے لیے بھی بڑی تکلیف کی تھی, لیکن وہ باتیں بھی نہیں ہونی چاہیے تھی. ان باتوں کے ریئیکشن میں زرداری صاحب نے کوئی باتیں کی ہیں, میں پھر کہہ رہا ہوں کہ وہ بھی نہیں ہونی چاہیے تھی. بات درست ہے. کس قسم کی باتیں تھیں جو نواز شریف صاحب نے کی؟ نہیں, وہ میں ابھی نہیں کرتا, میں وہ باتیں ابھی نہیں کرنا چاہتا. اگر کوئی وقت آیا تو اس پہ بھی بات کریں. کیا کچھ ماضی کے حوالے دیے گئے یا ماضی جو بھی تھا میں اس کے اوپر ذکر نہیں کرنا چاہتا. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب کی جو باتیں تھیں وہ ریئیکشنری تھیں؟ جی, وہ میاں صاحب کی گفتگو کا ریئیکشن تھا, لیکن اس ریئیکشن میں بھی اگر کچھ باتیں نہ ہوتی تو زیادہ مناسب ہوتا. اور کیا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان, کیونکہ ایک نقطۂ نظر یہ بھی پایا جا رہا ہے کہ روایتی سیاسی حریف ہیں, اسی کو گورنمنٹ ایکسپلائٹ بھی کر رہی ہے کہ نون لیگ پیپلز پارٹی کبھی نہیں چل سکتے, اعتماد کا فقدان جو پچھلی کئی دہائیوں سے ہے وہ آج بھی برقرار ہے, ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے پیپلز پارٹی PMLN. اس کے ساتھ ہی ہم نے COD کیا تھا, اس کے ساتھ ہی ہم نے حکومت میں اکٹھے چلے تھے, اس کے ساتھ ہی ہم ایک دوسرے کے مخالف ہوئے تھے, اس کے ساتھ ہی ہم PDM میں اکٹھے بیٹھے تھے, ہم نے APCs کی تھی, ہم ایک دوسرے کے پاس جاتے رہے ہیں. ہماری جماعتیں مخالف ہیں, نظریے مخالف ہیں, لیکن اس کا مطلب دشمنی نہیں ہے. ہم ایک دوسرے کے ساتھ مخصوص ایجنڈا کے تحت اکٹھے ہیں اور اس ایجنڈے پہ پیپلز پارٹی ایک لفظ کے ساتھ کھڑی. یعنی کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ موجود ہے. ابھی آپ سے پہلے ٹرسٹ والا سوال میری جماعت کے اندر, ہر جماعت کے اندر لوگوں کا آپس میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے, ہر جماعت کے اندر اختلاف رائے ہوتا ہے. یہ کوئی جرم نہیں ہے, یہ کوئی گناہ نہیں ہے, یہ کوئی غلطی نہیں ہے. ابھی احسن اقبال صاحب آپ سے پہلے موجود تھے پروگرام میں, انہوں نے فرمایا کہ ہم نے پیپلز پارٹی کو یہ بھی آپشن دی تھی کہ آپ فیز وائز مرحلہ وار استعفے دے دیں اگر آپ ایک دم یکمشت نہیں دینا چاہتے. میرا خیال یہ ہے کہ میں پھر وہی کہوں گا کہ میرے ان ساتھیوں کو چاہیے کہ وہ میڈیا کے اوپر بیٹھ کے ہم نے کیا کہا اور اس نے کیا کہا یہ نہ کریں. اندر کی باتیں جتنی نکل گئیں, لیکن اگر ڈیٹیل وہ ساری بیان کریں گے تو ہمیں اس کے جواب میں باتیں کرنی پڑیں گی, پھر تلخی بڑھ جائے گی. فیز وائز کی تجویز آپ کے ذہن میں ہے, پیپلز پارٹی کے ذہن میں ہے؟ دیکھیے بہت ساری باتیں ہوئی ہیں, میں نے کہا میرے پاس بھی بہت ساری باتیں ہیں, میں کوئی یہ تو نہیں ہے نا کہ گنگا بیٹھا ہوں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ابھی حالات ایسے نہیں ہیں, ابھی وقت نہیں ہے کہ ہم ان کی وہ باتیں ابھی کی جائیں, جب ضرورت ہوئی تو وہ بھی کریں گے. قائرہ صاحب آپ نے خود بھی گفتگو کے شروع میں حوالہ دیا اور آپ انتہائی سینئر منجے ہوئے سیاستدان ہیں. اس وقت جو افواہیں, دبی خبریں, ہلکی افواہیں کہ جی پیپلز پارٹی کی شاید ڈیل ہو گئی ہے, یا اگر ڈیل نہیں بھی ہوئی تو پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی گڈ بکس پہ رہنا چاہتی ہے, اچھے رکھنا چاہتی ہے اپنے معاملات, کیا یہی وجہ ہے جو کل ہوا؟ غریزہ, یہ تو ایک المیہ ہے نا ہمارا. مجھے نہیں پتا پیپلز پارٹی کو گالی دینا کیوں اتنا آسان ہو گیا سب کے لیے. یعنی پیپلز پارٹی اس ملک میں ایجنسیوں کے ہاتھوں قتل ہو, بار بار قتل ہو, پیپلز پارٹی توڑ دی جائے, پھر بھی پیپلز پارٹی ڈیل کر رہی ہے. پیپلز پارٹی اس ملک میں اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور حکومت کو بھی کٹہرے میں کھڑا کر دیتی ہے الیکشنز کے ذریعے, پھر بھی ہماری ڈیل ہوئی ہے. گیلانی صاحب کا الیکشن چھینا گیا ہے ہم سے ڈاکہ مار کے, پھر بھی پیپلز پارٹی نے ڈیل کر لی ہے. ہمیں نہیں سمجھ آتی یہ لوگ کیسی باتیں کر رہے ہیں, اور یہ بات کل میاں صاحب نے بھی کر دی. ان باتوں سے اعتراض کرنا چاہیے. پھر کس کی باتیں کریں گے, یہ مناسب نہیں ہے. کوئی پیپلز پارٹی نہ ڈیل پہ بلیو کرتی ہے, نہ ہماری
हमारी डील्स कभी थी। हम तो जिस बात पे आज मियां साहब ने ये बात पीडीएम के इजलास में कही, ये पीडीएम के इजलास में कही या जो सहाफी ने सवाल इशू किया? पे हमारे साथी आज खड़े हुए हैं, पीपल्स पार्टी तो पिछले 50 साल से उस पर खड़ी है और 50 साल से उसकी सजा भुगत रही है। ये बातें, ये जो आपने कहा कि ये बात कल मियां साहब ने भी कर दी, पीडीएम के इजलास का हवाला दे रहे हैं या जो सहाफी ने सवाल किया था, जो वीडियो क्लिप आया है उसका हवाला? वो वीडियो क्लिप वाली बात कर रहा हूँ, अच्छा। वो भी ना होती तो बेहतर है। ठीक है, तो आप क्या इस बात की भी नफी करेंगे कि पीपल्स पार्टी एस्टैब्लिशमेंट की गुड बुक्स में नहीं रहना चाहती? तो यार एस्टेब्लिशमेंट की गुड, खुदा का खौफ करो। मैं इस बात को कितनी दफा बयान करूं? मैं कह रहा हूं कि एक तरफ हम पे ये, हमने जब कहा कि जी आप इलेक्शन का बायकॉट ना करें, पीपल्स पार्टी की डील हो गई है। हमने कहा सेनेट के इलेक्शन में आप इलेक्शन नहीं रोक सकेंगे, सेनेट का इलेक्शन हो जाएगा। फिर भी कहा कि पीपल्स पार्टी ने डील कर ली है। जब हमने समझाया तो सबको समझ आ गई, और फिर आप रिजल्ट देख लें उसके क्या है। और फिर भी हमसे इलेक्शन कल छीना गया गिलानी साहब का, और सब जानते हैं, सब खुद इल्जाम लगा रहे थे, हसन इकबाल साहब भी और शाहिद खाकान साहब भी और बाकी सारे, सब ये कह रहे थे कि कौन कौन लोग इन्वॉल्व हैं। फिर भी हमारी डील हो गई है। इलेक्शन भी हमसे छीने जाते हैं, जमात में हमारी तोड़ी जाती है, फिर भी डील हम कर रहे हैं। कमाल है भाई। एक आखिरी सवाल, इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से आज प्राइम मिनिस्टर ने स्पीकर को लिख भी दिया कि जी कमेटी बनाई जाए। ये भी खबर चल रही है कि पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत के साथ बैकडोर राब्तों में मौजूद है और आईनी तरमीम पे पाकिस्तान तहरीके, खबर दी आपको ये? सर ये चैनल्स पे चली है। किस चैनल पे? मैं उस चैनल को अभी उसके साथ तो दो हाथ करूं। एक्सप्रेस न्यूज पे चली है ये खबर। ये तो बड़ी गलत बात है, इंतहाई भौती बात है। आईनी तरमीम पे, हमारी आईनी तरमीम पे कोई चलती रहती है। ये कौन से किस की है, कौन सा तरीका कार है खबरियत का? 27वीं आईनी तरमीम पे कोई बैकडोर बातचीत चल रही है? कोई बातचीत नहीं, जो होगी वो सरेआम होगी, खुल के होगी। 27वीं आईनी तरमीम कौन सी होनी है? जिसमें सेनेट के इलेक्शंस ओपन बैलेट से करवाए जाएं, ओवरसीज पाकिस्तान। इस पे बाकी स्टेक होल्डर्स बैठेंगे ना, बाकी जमातें नहीं बैठेंगी। पीपल्स पार्टी अकेले कर लेगी क्या? ये मुमकिन है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई का इत्तेहाद कभी हो सकता है? ये सवाल का मैं कोई जवाब इसलिए नहीं दे रहा कि आपके सवाल का तरीकाकार ही ऐसा है कि अगर मैं कहूं नहीं तो मुस्तकबिल में कल पता नहीं मुझे सियासत के अंदर क्या होता है, और अगर मैं कहूं हाँ तो आप उसके माने और लेंगे। कल हम मुस्लिम लीग के साथ बड़े दूर दराज थे, इसी मुल्क की जमातें हैं, हम जो मर्जी करते रहे, हालात कभी कभी आपको उस डगर पे ला खड़ा करते हैं। कल हम उन्हें क्या कहते थे, वो हमें क्या कहते थे, आज हम इकट्ठे हुए हैं ना। आपने बड़ा ज़ूम आईनी, बड़ा गहरा जवाब दे दिया। थैंक यू वेरी मच कमर जमान कायरा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा और सेंट्रल पंजाब के प्रेसिडेंट कमर जमान कायरा साहब हमसे बात कर रहे थे। पीपल्स पार्टी पे उठने वाले सवालात, एतराज़ात का भरपूर जवाब दे रहे थे। ये था आज का प्रोग्राम। आज ही टुमारो। अल्लाह हाफ़िज़।